हेलो जी, आप सब कैसे हैं? वेलकम टू अनदर इम्पोर्टेंट व्लॉग। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं ज़्यादातर स्पेन, पुर्तगाल और इटली से रिलेटेड आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूं और इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं। और आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ जो बात करने जा रहा हूं वो है इटली के वीज़ा से रिलेटेड। जैसे कि आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान में सालों से इटली के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं रहे और इटली ने वहाँ पे अपॉइंटमेंट देना भी बंद कर दिया था। जो स्टूडेंट्स वीज़ा थे उससे रिलेटेड भी उसने बंद कर दिया था, और जो वर्क परमिट से रिलेटेड वीज़ाज थे या विज़िटर्स के लिए भी बंद रहा है। तो अब रिसेंटली जो कि इनका ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ काफ़ी अच्छा है, और इसी बुनियाद पे उन्होंने अपॉइंटमेंट देना शुरू कर दिया। अब इनका जो सिस्टम है बाकायदा स्टार्ट हो चुका है। जिस तरह पाकिस्तान में BLS जो अदारा है जो कि स्पेन को भी डील कर रहा है, उसी तरह वो इटली को भी डील कर रहा है और अपॉइंटमेंट भी आपको मिल रहा है। तो नाजरीन, अब बात यहाँ पे ये आती है कि अगर इटली ने अपॉइंटमेंट देना तो शुरू कर दिया, तो क्या इटली वीज़ा भी दे रहा है? जी हाँ, वीज़ा दे रहा है। कौन से लोगों को दे रहा है वो भी मैं आप लोगों को बता दूँ। तो दूसरा सवाल आप लोगों के माइंड में सबसे पहले यही आता होगा कि क्या फ़्रेश पासपोर्ट पे वीज़ा दे रहा है? तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको एक बात बता दो, जिस चीज़ का भी एक इनिशिएटिव होती है तो लाजुम है उसका जो एक इनिशिएटिव में वो थोड़ा लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए लोगों को बुलाते हैं, वो वीज़ाज़ देते भी हैं। और इसी तरह जिस तरह स्पेन की जो वीज़ा रेशो है या वीज़ा का प्रोसीजर है, इटली का भी बिल्कुल सेम है, 1% भी इधर उधर नहीं है। बस सिर्फ ये है कि जो लोग अपने प्रोफाइल सही बनाते हैं या फिर अपना फ़ाइल सही से बना के उनको पेश करते हैं तो उनको वो वीज़ा दे रहे हैं। अब प्रोफाइल से क्या मुराद है? प्रोफाइल से ये मुराद है, जैसे कि मैं अक्सर स्पेन से रिलेटेड भी आप लोगों को बताता हूँ कि आपका जो बैंक स्टेटमेंट है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है शेंजन के लिए। कम से कम आपके पास 10 से 12-15 लाख, ये कम से कम वाला रेंज है। उससे ऊपर जितना भी होगा उससे आपका केस उतना स्ट्रॉन्ग होगा। और उससे भी ज़्यादा जो मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका जो कंसल्टेंट है, वो कंसल्टेंट आपको किस तरह डील कर रहा है। जैसे कि मैं देख रहा हूँ इस्लामाबाद में कई ऐसे कंसल्टेंट्स हैं, या कराची में जो मीर वाले हैं या नाइल वाले हैं, वो लोगों को सिर्फ़ और सिर्फ लूट रहे हैं। वो 2-3 लाख फ़ीस ले रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं भाई आ जाओ, बस आपका फ़ाइल रेडी करते हैं, अप्लाई कर लेते हैं, चाहे आपके पास डॉक्यूमेंट्स है भी नहीं है तो हम आपके लिए लगा देते हैं। हालांकि ये आपके केस को बर्बाद कर रहे होते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ ये मीर और नाइल वाले दोनों के जो प्रोसेस है। जब मैं इस्लामाबाद में था मुझे पता है कि मैं इनके साथ काम भी करता था, लेकिन ये है कि फिर मैंने इनको छोड़ दिया। छोड़ने के रीज़न क्या था? यही था कि वो लोगों को सही से गाइड नहीं करते थे, और उन्होंने कुछ ऐसे बंदे बिठाए हुए हैं मैट्रिक पास जो पिंडी से उन्होंने निकाल के, जिनको वो लोग हैं जो पहले पिंडी से भी नहीं निकले हुए थे, पहली दफ़ा वो इस्लामाबाद आए हुए हैं। अभी उनको बताते हैं कि भाई आपने प्रोसेसिंग करना है। प्रोसेसिंग एक ऐसा टेक्निकल चीज़ है जिसको अगर कोई ऐसा बंदा जो कि खुद एक जगह पे गया ना हो, उस प्रोसेस से ना गुजरा हो, वो कोई कभी भी उस प्रोसेस को नहीं समझ सकता है। अब एक क्लाइंट ने मुझे एक दफ़ा अपना ट्रैवल प्लान भेज दिया, कहता है यार मैंने इसको नाइल वालों से बनाया। जब वो ट्रैवल प्लान मुझे दिखाया, मैंने फिर उसको फ़ौरन मैंने एक लिंक भेज दिया उनको। मैंने कहा देखो भाई, ये इन्होंने गूगल से कॉपी पेस्ट करके प्रिंट निकाल के आपको दे दिया ट्रैवल प्लान है। इसमें जो बातें उन्होंने लिखी है, जो उन्होंने पॉइंट्स लिखे हुए हैं ना, मतलब कोई अच्छा खासा बंदा जो उसको देख के वो उसको तरस भी आएगा, हंसी भी आएगा और गुस्सा भी आ जाएगा। तो अब मुझे भी हंसी आई और गुस्सा भी आया कि यार ये लोगों को लूट रहे हैं। हंसी इस बात पे आया कि ये जो बातें उन्होंने लिखी हुई है ये हंसने वाली बातें हैं, क्योंकि वो जो एक ट्रैवल प्लान था उन्होंने एक किसी ने ऐसे जो नॉर्मल जो लोकल्स होते हैं उनको गाइडेंस देने के लिए कि भाई आपने यहाँ से ऐसे जाना है, उधर जाना है, ये करना है, वो करना है, और उसने वही चीज़ें एज इट इज़ उसको दे दिया, एम्बेसी को दे दिया, प्रिंट करके दे दिया। तो लाज़िम है जो बंदा यहाँ के लैंग्वेज को इटालियन या स्पेनिश उसको आती हो तो वो इस चीज़ को समझ के उसको भी इसी तरह हंसी भी आएगी, गुस्सा भी आएगा, कहते हैं इसको मैं अभी क्या वीज़ा दे दूँ। तो अब जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आप लोगों ने अपना कंसल्टेंट देख के बहुत ज़्यादा समझदारी के साथ चूज़ करनी है। चाहे आप फ़ाइल अगर ख़ुद बना सकते हैं तो सबसे पहले यही है कि आप ख़ुद बनाएं, लेकिन फिर भी मैं आपको भी नहीं कह सकता हूँ कि आप ख़ुद बनाएं, क्योंकि एक अच्छा खासा जब आप ख़ुद बनाते हो या फिर आपका कंसल्टेंट सही नहीं होता है तो फिर वो आपका केस दरम बरम हो जाता है।
کیس خراب ہو جاتا ہے. یعنی کنسلٹنسی ابھی جیسے کہ میں اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں سر آپ اس طرح دعوے کیوں کرتے ہو کہ آپ سب سے اچھے بناتے ہو, باقی لوگ ایسے ہیں. یار دیکھو, آپ لوگوں کو بھی اللہ نے عقل دی ہے, کامن سینس دی ہے, تھوڑا کامن سینس یوز کرو. آپ لوگوں نے جب بھی بات کیا ہے, میں آپ لوگوں کا کال خود پک کرتا ہوں, ٹھیک ہے, میں اسسٹنٹ رکھا ہوا ہے, وہ کبھی کبھار آپ لوگوں کو ڈیل کرتا ہے, زیادہ تر میں ان کو بھی نمبر دے دیتا ہوں کہ آپ ڈیل کرو, لیکن زیادہ تر میں آپ لوگوں کے کال اٹینڈ کرتا ہوں, رسپونڈ کرتا ہوں. تو آپ لوگ خود دیکھیں جو کام میں کرتا ہوں, آپ وہاں سے میری جو کام کرنے کا طریقہ ہے اس کو دیکھو, آپ کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بندہ خود اس پروسیس سے گزرا ہوا ہے, بندہ خود یورپ میں بیٹھا ہوا ہے, اس کو پتہ ہے کہ جو پلان ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے, اس نے کہاں پہ جانا ہوتا ہے, گھومنے والی جگہ کہاں پہ ہے, کھانے پینے والے ان کی کیا ہوتی ہے, ان کا جو نیشنل فوڈ کیا ہوتا ہے, نیشنل پارک کیا ہوتا ہے, نیشنل جو مارکیٹس ہوتے ہیں وہ کون سے ہوتے ہیں, یہ مجھے کیسے نہیں پتہ ہوگا. میں یہاں پہ ہوں, میں یہاں پہ ہوتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کور لیٹر اور جو رائٹنگ ایکسپریشن ہوتی ہے, میں نے ماسٹرز انگلش لٹریچر میں کیا ہو, میں کوئی میٹرک پاس تو نہیں ہوں جو نائر والے اور میر والوں کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں ان کی طرح. میں اپنا جو انگلش لٹریچر ہے اس سے میں آپ جو کور لیٹر میں بنا کے آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں, اگر آپ لوگ اس میں ایک بھی غلطی یا ایک بھی ایسے ادھر ادھر کی کوئی بات نکالیں تو آپ لوگ پھر مجھے اسی وقت آپ لوگ بتا سکتے ہو, کہہ سکتے ہو, کیونکہ میں اس لیے دعویٰ کرتا ہوں, ایک میں اس پروسیس سے گزرا ہوا ہوں, میرا ایکسپیرینس ہے, میں نے کئی لوگوں کو بلایا ہے, کئی ویزز میرے لگے ہوئی ہے, مطلب 99% آپ کہہ سکتے ہو میرا ریشو ہے. اب بہت 1% ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی جو ویزا ریجیکشن ہے وہ بھی اس وجہ سے ہے کہ وہ لوگ ایسے نالائق لوگوں کی طرح, کہیں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنا پروفائل سے اسے نہیں دیتے ہیں, مجھے شیئر نہیں کرتے, جھوٹ بولتے ہیں. جھوٹ سے مراد ہی ہے کہ ایک بندے کو بھی میں نے ریسنٹلی وہ بنا کے دیا تھا, سارا فائل اتنا اچھا خاصا, بڑا بزنس مین تھا, اس کا اچھا پروفائل تھا. جب گیا وہاں پہ ایمبیسی میں, وہ 1 مہینہ پرانا اپنا بینک اسٹیٹمنٹ لے کے گیا. اب ایک اور بندے کو ریجیکشن آئی ہے, اس نے اپنا اسٹیمپ نہیں لگایا. ایک کو ریجیکشن آئی ہے, وہ اس کی جگہ کیا کہتے ہیں ٹریول بینک اسٹیٹمنٹ کی جگہ وہ ٹریول بینک مینٹیننس لے کے گیا اور اسٹیٹمنٹ کو بھول گیا تھا, پھر وہاں سے موبائل سے پرنٹ نکالا. تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ان کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے ریجیکشن ہوتی ہے. لیکن 99% میری جو ویزا ریشو ہے, کیوں 99 ہے, ایک یہ ہے کہ میں نے آپ کو کہا کہ میں پروسیس سے گزرا ہوں, دوسری بات یہ ہے کہ میں خود کام کرتا ہوں, کور لیٹر میں خود بناتا ہوں, ہوٹل بکنگ میں یہاں سے کنفرم کر لیتا ہوں, خود جا کے ہوٹل میں بکنگ کروا لیتا ہوں اور ان کو ریکویسٹ بھی کرتا ہوں کہ بھائی ابھی دیکھو. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے وہ جو ہوٹل ڈیٹس ہوتے ہیں نا, میں اس کو بکنگ کرتا ہوں کہ 25 سے 30 یا 30 سے یا کم تک میرا کلائنٹ جو ہے وہ آ رہا ہے آپ کے پاس. تو جب وہ ڈیٹ گزر جاتے ہیں اس کے بعد بھی میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں بھائی آپ نے ہوٹل بکنگ کینسل نہیں کرنی ہے, اس کو ابھی تک رسپونڈ نہیں ملی ہے, ہو سکتا ہے اگلے ہفتے یا دوسرے ہفتے میں آ جائیں, تو آپ برائے مہربانی یہ فیور مجھے دے دو, وہ یہ فیور بھی دے دیتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کور لیٹر ٹریول پلان ہو گیا, آن لائن اپلیکیشنز ہو گیا, ان میں کوئی سملرٹیز یا فارم ڈاکومنٹیشن میں ادھر ادھر چیز نہیں ہوتی ہے. اور چوتھی جو مین امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو کلائنٹ جس کو میں اپنا کنسلٹنسی دیتا ہوں, میں ہر کسی کو کنسلٹنسی بھی نہیں دیتا ہوں جن لوگوں کو مجھے پتہ ہے کہ وہ اپنے کیس کے ساتھ سیریس بھی نہیں ہے اور وہ صحیح سے ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں, صرف فضول سوال کرتے رہتے ہیں, ٹائم پاس کرتے ہیں, ان کو نہیں. جن کا میں بہت کم لوگوں کو پک کرتا ہوں, ان کو رپلائی کرتا ہوں اور ان کو کنسلٹنسی کی آفر دے دیتا ہوں. اور میں کن لوگوں کو دے دیتا ہوں, وہ سیریس لوگوں کو دے دیتا ہوں, اور پھر ان کو میں گائیڈ کرتا ہوں ہر ایک چیز. ان کو میں بتاتا ہوں بھائی آپ اپنا یہاں پہ جو کیا کہتے ہیں NTN لگاؤ, اپنا ٹیکس ریٹرنز کس طرح بنانا ہے آپ نے. جو ایسے کچھ وکیلز بھی میں جن کو جانتا ہوں ان کا نمبر بھی میں دے دیتا ہوں, بھائی آپ نے اس وکیل کے تھرو اپنا NTN اور اپنا ٹیکس ریٹرنز بنانے ہیں. اور لیٹر پیڈ, ایون کہ آج ایک بندے کو لیٹر پیڈ کبھی نہیں پتا تھا کہ کیسے بناتے ہیں, بزنس مین تھا, لیکن خیر پھر بھی میں نے اس کو ایک سیمپل لے کے اس کو دے دیا کہ بھائی یہ سیمپل کو دیکھو, اس کے مطابق آپ اپنا جو لیٹر ایڈ ہے اس کو آپ بنائیں. وزٹنگ کارڈ بھی اسی طرح, اور باقی ساری چیزیں میں ان کو بتاتا ہوں. تو دوسری بات ہے ناظرین, یہ کہنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے ہر حال میں مجھ سے کنسلٹنسی لینی ہے. پاکستان میں اور کنسلٹنٹس ہے ہی نہیں. ہاں ہے کچھ وہاں پہ بھی ایسے ہے جن کی ٹریول ہسٹری بھی اچھی ہے, انہوں نے ایکسپیرینس بھی کیا ہے, یورپ میں آئے ہوئی ہے. لیکن جو لوگ صرف اور صرف انہوں نے میٹرک پاس بندے رکھے ہوئے ہیں پیسے کمانے کے لیے, 10 15 12 لوگ رکھے ہوئی ہے, تو وہ صرف ایسے باتیں کرتے ہیں, ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو پھر بھی کوئی اچھا بندہ ملتا ہے تو میں کہتا ہوں آپ کنسلٹنسی لے لیں, لیکن یہ ہے کہ سوچ سمجھ کے, دیکھ کے,
تو اسی طرح جو پرتگال میں جو لوگ آنے والے ہوتے ہیں ان کو بھی میں اکثر یہی کہتا ہوں بھائی اگر آپ یہاں پہ آئے ہوئے ہو تو آپ نے اگر فائل لاک کرنا ہے یا کنسلٹنسی کسی سے لینی ہے آگے، یہاں پہ بھی کچھ چیزیں ہوتی ہے ٹیکنیکل جو کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتے، ان کو بھی میں کہتا ہوں کہ بھائی آپ نے اس بندے کے پاس جانا ہے، ادھر یہ کرنا ہے، ادھر وہ کرنا ہے، تو اچھا گائیڈنس کرتا ہوں اور مشورہ بھی دیتا ہوں۔ تو آپ لوگوں کو بھی اگر پرتگال سے ریلیٹڈ یا اسپین سے ریلیٹڈ، امیگریشن سے ریلیٹڈ کوئی سوال کرنی ہے، یا فیملی ریونین ویزا کے لیے یا بزنس ویزا کے لیے کوئی انفارمیشن لینی ہے، تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں مجھ سے میرے نمبر پہ۔